रबीउल अव्वल तक ये गम आबाद रहेगा। मेरा हक़ ये बनता है कि मैं भी दो जुमले मसाइब के पढ़ कर आपसे इजाज़त चाहता, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस शब आशूर की मजलिस में आपको एक पैगाम देकर जाऊँ कि अज़ादारों, मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, दरूद पढ़िएगा मौला की खिदमत में। मौला इरशाद फरमाते हैं कि देखो, जब भी कोई तुम्हें मजलिस हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए बुलाए तो अपने काम काज को छोड़कर सबसे पहले आकर सफ़े अदा पर बैठ जाया। आप देखिएगा कि आपने इन अशरे में कोशिश की है कि हुसैन की सफ़े अदा पर आकर बैठे, लेकिन अदादारान मज़लूम मैंने देखा कि नौजवान मजलिस के लिए तो घर से आते हैं, लेकिन सफ़े अदा को जीनत नहीं बख्शते, चौक में, चौराहे में, गली में खड़े रहते हैं। अज़ादारों, एक इमाम से नहीं, दो इमामों से रवायत पढ़ रहा हूँ। मौला इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम और 8वें इमाम इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि ऐ मेरी जद के अज़ादारों, देखो ये सफ़े अदा इतनी अज़मत वाली है कि इस सफ़े अदा पर हम सबसे पहले आकर बैठ जाते हैं। तवज्जो अज़ीज़ान मोहतरम, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बड़ा मशहूर वाक़या है कि एक मोमिन इमाम की खिदमत में आया और कहने लगा कि मौला, मैंने अपने घर में आपकी जद की मजलिस करवाई है। तवज्जो, कहता है कि मौला, मैंने अपने घर में आपकी जद की मजलिस करवाई है, आप मेरे घर में तशरीफ़ लाइए। साहिबान मोहतरम, वक्त बताया गया, जगह बताई गई, मकाम बताया गया। जब वक्त और मकाम आ गया ना, तो साहिबान मोहतरम जरा अज़ादारान मज़लूम देखिएगा कि मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस मकाम पर तशरीफ़ ले आए। देखा कि मोमिन ने अपने घर में सफ़े अदा बिछाई हुई है। इमाम आए और सफ़े अदा पर बैठ गए। जैसे ही इमाम बैठे ना, 8वें इमाम, अज़ादारों, ये मोमिन दौड़ता हुआ इमाम की खिदमत में आता है और हाथ जोड़कर कहता है कि मौला, मैं आपसे बड़ा शर्मिंदा हूँ, आप सबसे पहले आ गए हैं, लेकिन अभी अज़ादार नहीं आए हैं। अज़ादारों, जैसे ही इसने कहा ना कि मौला आप सबसे पहले आ गए हैं, अभी अज़ादार नहीं आए हैं, अज़ादारों, इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बावाज़े बुलंद गिरिया करते हुए फरमाते हैं, तुझे किसने कहा कि हम सबसे पहले आ गए हैं? तुझे किसने कहा कि हम सबसे पहले आ गए हैं? अज़ादारों, इमाम रज़ा रो कर फरमाते हैं, ऐ मोमिन, जब तूने ये सफ़े अदा बिछाई थी ना, हमारी दादी ज़हरा हमसे पहले आकर सफ़े अदा। अज़ादारान मज़लूम, शब आशूर है ना, तैयारी करिएगा मसाइल की, लेकिन मैं चाहता था कि अपने नौजवान को ये दरख्वास्त करूं कि जब भी हुसैन की सफ़े अदा पर आओ तो कोशिश किया करो कि सफ़े अदा पर आकर बैठ जाओ। अज़ादारान मज़लूम, मौला रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि हमसे पहले हमारी दादी ज़हरा पहले तशरीफ़ लाती है। अज़ादारों, सादिक़ आले मोहम्मद से इरशाद है कि जब हमारी दादी ज़हरा तशरीफ़ ले आती है ना, तो अकेली नहीं आती है, उनके साथ एक 4 साल की बतूल बीबी भी तशरीफ़ लाती है। अज़ादारान मज़लूम, जब कोई मोमिन बावाज़े बुलंद गिरिया करके रोता है ना, बावाज़े बुलंद, तो ये 4 साल की बतूल बीबी सैयदा का दामन पकड़ कर कहती है, ऐ दादी, ये रोने वाला हमारा क्या लगता है? अज़ादारान मज़लूम, कोशिश करिएगा कि एक कतरा आज जनाब सैयदा सल्वातुल्लाह अलैहा की रुमाल की जीनत बन जाए आंसू की शक्ल में। अज़ादारान मज़लूम, सादिक़ आले मोहम्मद इरशाद फरमाते हैं कि जब कोई मोमिन बावाज़े बुलंद गिरिया करता है तो छोटी बीबी
جناب سیدہ کا دامن پکڑ کر کہتی ہیں دادی یہ بتائیے کہ یہ باواد بلند گریہ کرنے والا مومن ہمارا کیا لگتا ہے؟ عزادارو بی بی فرماتی ہیں اے بیٹی یہ ہمارا کچھ نہیں لگتا، یہ تیرے بابا کے عزادار ہیں، یہ تیرے بابا کے عزادار ہیں۔ عزادارو جیسے ہی بی بی سنتی ہیں نا چھوٹی بی بی کہ یہ میرے بابا کے عزادار ہیں، عزادارو بی بی فرماتی ہیں کاش کہ یہ رونے والا کربلا کے میدان میں ہوتا، کاش کہ یہ رونے والا یہ گریہ کرنے والا کربلا کے میدان میں ہوتا۔ عزادارو جناب سکینہ فرماتی ہے دادی یہ رونے والا یہ بین کرنے والا کربلا کے میدان میں ہوتا اور دیکھتا کہ میرا بابا کس طرح میرے بھائی کے لیے پانی طلب کرتا۔ عزاداران مظلوم، عزاداران مظلوم، میری ذمہ داری یہ تھی کہ آج کی شب کے مصائب پڑھے جائیں، آج کی شب کے مصائب پڑھے جائیں۔ عزادارو آؤ چلتے ہیں کربلا، چلتے ہیں کربلا، چلتے ہیں۔ عزادارو شب عاشور ہے، خیموں کا منظر ہے، آؤ ایک خیمے کا منظر دکھاتا ہوں۔ عزادارو اس خیمے میں عزاداران مظلوم ایک بی بی موجود ہیں، نام ہے ام لیلا سلام اللہ علیہا، اپنے سامنے علی اکبر جیسے جوان کو لے کر بیٹھی ہوئی ہے۔ شب عاشور میں عزاداران مظلوم بی بی لیلا علی اکبر کو سامنے لے کر بیٹھی ہوئی ہیں اور کام کیا کر رہی ہیں؟ ایک صندوق کھولا ہوا ہے، کبھی ایک جوڑا نکالتی ہیں، علی اکبر سے مس کرتی ہیں، رکھ دیتی ہیں، دوسرا نکالا علی اکبر سے مس کیا، رکھ دیا، تیسرا نکالا علی اکبر سے مس کیا، رکھ دیا۔ عزاداران مظلوم کتاب کا نام ہے مدینے سے مدینے تک، صاحب کتاب لکھتا ہے کہ جناب لیلا نے 18 جوڑے نکالے، علی اکبر سے مس کیے، رکھ دیے۔ علی اکبر نے کہا اماں یہ کیسے جوڑے ہیں؟ کہا اکبر ماں کی خواہش تھی کہ تیری شادی ہوتی، تجھے اپنے ہاتھوں سے دولہا بناتی۔ عزاداران مظلوم، عزاداران مظلوم، یہ بی بی لیلا کا خیمہ ہے، یہ بی بی لیلا کا خیمہ ہے۔ آؤ ایک قدم آگے چلے۔ عزادارو اس خیمے میں ایک بیوہ ماں ہے، بیوہ ماں۔ عزادارو بی بی ام فروہ سلام اللہ علیہا اپنے سامنے اپنے یتیم کو لے کر بیٹھی ہوئی ہیں اور فرما رہی ہیں قاسم جب تمہارے بابا 28 سفر کو اس دنیا سے گئے تھے نا تو تمہارے لیے کچھ وصیتیں کر کے گئے تھے۔ قاسم بابا کی وصیت ہے کہ کل جب جنگ ہونا اس طرح جنگ کرنا کہ اپنے حصے کا بھی جہاد کرنا، بابا کے حصے کا بھی جہاد کرنا۔ عزادارو مجھے نہیں معلوم کہ بی بی نے کیا کہا، بس میں اتنا جانتا ہوں کہ حسین نے سب کے لاشیں اس طرح اٹھائے ہیں، قاسم کا لاشا اس طرح اٹھایا ہے۔ عزادارو ایک منزل اور، عزادارو ایک منزل اور، یہ خیمہ اس بی بی کا ہے عزادارو جس نے اس کے بابا نے اس کا نام زینب رکھا تھا، زینب رکھا تھا۔ اپنے سامنے 2 بچوں کو لے کر بیٹھی ہوئی ہیں اور فرما رہی ہیں اونو محمد بیٹا جب ہم مدینے سے چلے تھے نا تمہارے بابا نے کہا تھا کہ جب سفر میں کوئی مشکل وقت آئے تو ان کو میری طرف سے صدقہ کرنا، محمد کو اپنی طرف سے صدقہ کرنا۔ اے اونو محمد دیکھو بیٹا تم صدقہ ہو، کل جب میدان میں جانا نا تو بیٹا پانی کی طرف نہ جانا، سکینہ پیاتی ہے۔
عزاداروں آخری جملہ عزاداروں، یہ سب خیمے وہ تھے جہاں پر مائیں ان کو لے کر بیٹھی ہیں جو گھوڑوں پر سوار ہو سکتے تھے، گھوڑے پر سوار ہو سکتے تھے، تلوار اٹھا سکتے تھے، تیر اٹھا سکتے تھے، لیکن عزاداروں ایک خیمے کا تو منظر ہی عجیب ہے۔ عزاداروں اس خیمے میں ماں کسی جوان کو نہیں، اپنی گود میں ایک 6 ماہ کے علی اصغر کو لے کے بیٹھی ہوئی اور فرما رہی ہے کہ بیٹا اگر کل تمہیں موقع ملے میدان میں جانے کا، اس طرح جنگ کرنا کہ لیلا اکبر کی جنگ کو بھول جائے۔ عزادارو مجھے نہیں معلوم کہ بی بی ام رباب ساری رات اصغر کو کیا کہتی رہی، لیکن عزادارو تاریخ کربلا کہتی ہے کہ جب اصغر کو وہ تیر مارا گیا ہے جو گھوڑوں اور ہاتھیوں کو مارا جاتا تھا،